आदाब दोस्तों, मैं हूँ आगदीम सैर। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। आज बड़ी अफसरदा दिल के साथ वीडियो बना रहा हूँ। कल शाम को G13 में ख़बर आई कि इस्लामाबाद में एक टिकटॉकर सना यूसुफ को कत्ल कर दिया गया। और कत्ल करने वाला एक मैट्रिक पास तालिब इल्म था, बच्चा था, बिल्कुल नौजवान था, यानी आप समझे कि जवानी की दहलीज पर कदम रख रहा था। और जो IG इस्लामाबाद साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उससे जो तासुर मिला वो यही है कि वो लड़का जो है वो बार बार प्रपोज कर रहा था, बार बार उस लड़की के घर के चक्कर काट रहा था और लड़की की तरफ से कुछ रिस्पांस नहीं मिल रहा था और उस नौजवान ने घर में आके फायरिंग कर दी। ज़ाहिर है वो लड़का घर में ऐसे नहीं पहुंचा, उसने घर का एड्रेस कैसे लिया, वो उस बच्ची के फ़ोन नंबर तक पहले कैसे पहुंचा, एक बहुत ज़ाहिर है एक तशवीशनाक बातें हैं। और ये तो मीडिया के ऊपर ज़ाहिर बातें नहीं आने वाली, ख़ुद पुलिस इसकी तफ्तीश करेगी। लेकिन ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या है कि गैरत के नाम पर सिर्फ बेटियां ही क्यों कत्ल होती हैं, या इस चक्कर में सिर्फ बेटियों को इल्ज़ाम क्यों दिया जाता है, लड़के भी बराबर के शरीक होते हैं। अभी इस वाक़े को 20 घंटे भी शायद नहीं गुजरे, पुलिस ने बड़ी भाग दौड़ करके इस वाक़े के मुलज़म को ख़ास उमर को पकड़ लिया फैसलाबाद से। और कहा जा रहा है कि 3000 कॉल्स ट्रेस की गई, क्योंकि वो जो लड़की का मोबाइल था वो भी ये लड़का लेके भाग गया था, ताकि किसी तरह का जो है ना वो मेरी जो है इन्वेस्टिगेशन ना हो सके। बहरहाल पुलिस ने बड़ी भाग दौड़ की और मैं इसमें ज़रा अप्रिशिएट करूँगा IG इस्लामाबाद को। उन्होंने जो टीमें तश्कील थी और 20 घंटे की अनथक मेहनत के बाद इस नौजवान को पकड़ लिया गया। अभी ये खबर या इसकी जो अफसरदगी है, इसका जो दुख है, अभी कम नहीं हुआ था कि पेशावर के अंदर 2 और टिकटॉकर मिशाल खान और उसकी बेगम मीनाल खान मीनू को वो कल दोस्तों की पार्टी से वापस आ रही थी, उनको पेशावर के अंदर चचाजाद भाई ने कत्ल कर दिया और गैरत का नाम लिया कि जी गैरत के नाम पर कत्ल किया। और बहरहाल उसके भी तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं और कहा जा रहा है कि जी ये कोई दुश्मनी भी थी फैमिली। ज़ाहिर मुख्तलिफ बातें मुख्तलिफ तरीके से निकल रही हैं, कोई उसको दुश्मनी से जोड़ रहा है, कोई उसको गैरत के साथ जोड़ रहा है, कोई इश्क और मोहब्बत की दास्तानें बयान कर रहा है। बहरहाल ये भी एक आज के दिन 1 घंटा 1.5 घंटा पहले 2 घंटे पहले का वाक़या है कि उनकी लाशें लेडी विलिंगटन अस्पताल पेशावर के अंदर मुंतकिल की गई हैं और 2 टिकटॉकर मारे गए। इससे पहले भी आपको याद होगा कि कंदील बलोच का मामला था, या बाकी जो मुख्तलिफ टिकटॉकर्स के मर्डर्स हुए पाकिस्तान के अंदर, या सोशल इन्फ्लुएंसर के कत्ल हुए, या डिजिटल क्रिएटर के जो मर्डर हुए पाकिस्तान के अंदर, उसमें मेल भी फीमेल भी यानी 10 दोनों शामिल थे। तो पाकिस्तान के अंदर इस तरह के वाक़यात पै दर पै हो रहे हैं और डेफिनेटली इसमें कुछ हद तक तो हम एक बात बार बार करते हैं मीडिया पर, मनफी तासुर दिया जाता है। देखें जी उन्होंने जो है वो बेगैरती फैला रहे थे और माशरे में गंद डाला हुआ था और फला ढिमका जो भी बातें जिसके मुंह में जो आता कर रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि सिर्फ टिकटॉक करने से ही माशरे में गंद नहीं फैलता, माशरे में और भी वजूहात बहुत सारी हैं गंद फैलने की। हाँ, जहाँ तक टिकटॉकर्स का रवैया है उस पर मैं हमेशा से तनकीद कर रहा हूँ, बल्कि फैमिली व्लॉगिंग के ऊपर भी मैं अपनी वीडियोस रिकॉर्ड करवा चुका हूँ कि पाकिस्तान के अंदर और ख़ास करके इंस्टाग्राम और टिकटॉक की दुनिया में जिस तरह फैमिली व्लॉगिंग और टिकटॉकर्स ने जो फाशी फैलाई है, तो ये फाशी ज़ाहिर है मैं इसको इसलिए लफ्ज़ बोल रहा हूँ कि हमारे यहाँ दूसरे तबकों में भी कमी नहीं है। मतलब मैं कतन ये नहीं कह रहा कि मैं इन मर्डर्स को सपोर्ट कर रहा हूँ या जिन्होंने कत्ल किया मैं उनका कोई हिम्मत बना रहा हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये अफसरदगी की बात है, बहुत अफसोस हुआ। और ये जो आज वाक़या उसका भी अफसोस हुआ, बल्कि जब कंदील बलोच का कत्ल हुआ था तो मैंने उस पर एक कॉलम भी लिखा था उस ज़माने में। तो मैं तो मुसलसल इस तरह के वाक़यात के ऊपर बात कर रहा हूँ कि ये वाक़यात नहीं होने चाहिए। लेकिन इसका दूसरा पहलू भी है जिस पर हमारे बहुत सारे यूट्यूबर्स बात भी करते हैं कि हमारे यहाँ जो एक शुतर बेमहार वाला सिलसिला हो चुका है टिकटॉकर्स का और इंस्टाग्राम के स्टोरीज बनाने वालों का या फैमिली व्लॉगिंग करने वालों का, तो उस पर भी कोई लगाम डालनी चाहिए, क्योंकि इससे भी माशरे के अंदर एक बिल्कुल अजीब किस्म का तासुर जो है वो पाया जा रहा है। ठीक है, इंसान को डिजिटल दुनिया में तरक्की करनी चाहिए, इंसान को जो है वो टेक्नोलॉजी का फ़ायदा उठाना चाहिए और डिजिटल क्रिएटर कंटेंट क्रिएटर जो है उनको अच्छा कंटेंट क्रिएट करना चाहिए जो इस्लाह वाला भी हो और बेहतर भी हो। लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर या इंस्टाग्राम और टिकटॉक के नाम पर अपनी बेगम की प्रेगनेंसी की तस्वीरें शेयर करना और उसके साथ डिफरेंट ड्रामेबाजियाँ करना। और मैं तो कुछ टिकटॉक की वीडियो देख रहा था, उसने शादी की पहली रात की पूरी कहानी भी जो है वो रिकॉर्ड की हुई थी और सोशल मीडिया के लोगों को बता रहा था कि जी अब मैं अपनी बेगम के कमरे में आ रहा हूँ, अब मैं ये करने लगा हूँ।
اور اس کے علاوہ ایک دو فیملیز ایسی ہیں ہمارے ہاں ٹک ٹاکرز میں یا آپ کہہ لیں کہ سوشل میڈیا کے اندر، جن کے لیے واہیات کا لفظ بھی بہت چھوٹا ہے. تو یہ جو رویہ ہے اس پر ظاہر تنقید ہونی چاہیے، مگر اس کا مطلب قطعاً یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی ڈیجیٹل کریٹر یا کنٹینٹ کریٹر کے خلاف ہیں یا ان کو نعوذ باللہ کوئی مارنے کے خدا نخواستہ در پہ ہیں. ایسا بالکل نہیں ہے. ہم اس عمل کی بالکل بھی سپورٹ نہیں کرتے اور اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں، لیکن ہم ان فیملیز کو ضرور کہیں گے کہ جو لوگ یا جن کے بچے اس دنیا میں آئے ہیں، جو ٹک ٹاکرز کی دنیا ہے، جو فیملی ولاگنگ کی دنیا ہے، ان سے میں یہ ضرور کہوں گا کہ آپ اس کے کسی اور پہلو کے اوپر بھی کام کر سکتے ہیں. صرف ایک ہی پہلو نہیں ہے کہ آپ میاں بیوی کے جو بند کمرے کے معاملات ہیں ان کو سوشل میڈیا پر شیئر کر رہے ہیں، اپنی بہنوں کے جو بند کمرے کے معاملات ہیں آپ ان کو سوشل میڈیا پر شیئر کر رہے ہیں، اپنی ماں اور باپ کے جو معاملات ہیں، جو لڑائی جھگڑے ہیں آپ ان کو سوشل میڈیا پر شیئر کریں. تو یہ کوئی رویہ اچھا نہیں ہے میرے خیال سے. اس کو ہم بہتر انداز میں بھی اس کنٹینٹ کو جو ہے وہ کریٹ کر سکتے ہیں. تو بہرحال مشال خان کا قتل ہو یا ثنا یوسف کا قتل ہو یا اس سے پہلے قندیل کا قتل ہو یا اس کے علاوہ جو پچھلے چند سالوں میں سوشل میڈیا کریٹر یا ڈیجیٹل کریٹرز کی ڈیتھ ہوئی ہیں یا ان کو مارا گیا ہے یا کچھ سوسائٹ کے جو کیسز سامنے آئے ہیں، ان تمام کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں. اور پاکستان کے اندر اس طرح کی کسی بھی عمل کی جو ہے وہ تائید نہیں ہونی چاہیے، نہ حمایت ہونی چاہیے. لیکن اس چیز کا ہمیں ایک پیمانہ ضرور طے کرنا چاہیے، ایک اصول ضرور بنانا چاہیے کہ اگر ہم فیملی ولاگنگ کی طرف آتے ہیں، اگر ہم کنٹینٹ کریٹ کرتے ہیں انسٹاگرام کے لیے، ٹک ٹاک کے لیے، تو ہمارا مین تھیم کیا ہونا چاہیے، یا ہماری جو ڈریسنگ ہے، ہمارے جو معاملات ہیں، ہماری جو سوشل زندگی ہے، یا جو ہم باتیں کرتے ہیں، جو ہم کام کرتے ہیں. اب دیکھیے جن لوگوں کے ملینز میں فالوورز ہیں، اب جب وہ ایک نیگیٹو کنٹینٹ کریٹ کرتے ہیں تو قدرتی طور پر اس کا تاثر ملینز پر پڑ رہا ہوتا ہے. اور ایک اگر کنٹینٹ کریٹر کے 40 لاکھ فالوور ہیں تو اگر وہ تھوڑا سا بھی نیگیٹو تاثر دے گی اپنی ولاگنگ کے اندر، اپنے کنٹینٹ کریشن کے اندر، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ صرف جب سوشل میڈیا پر وہ سٹوری آتی ہے تو وہ 20 سے 30 لاکھ لوگ اس سے متاثر ہو جاتے ہیں. تو ہمیں اس پہلو پر بھی سوچنا چاہیے. تو بہرحال جو بھی کرے، مجھے خوشی ہے کہ ثنا یوسف کے قاتل کو پکڑا گیا، اور یہ منال خان اور مشال خان والا جو معاملہ ہے، مجھے پورا یقین ہے کہ پشاور حکومت جو ہے، آئی جی جو ہے KPK کے، وہ بھی اس پر بھرپور کوشش کریں گے. اور اسی طرح جس طرح 20 گھنٹے کے اندر اندر اس کو گرفتار کیا گیا ثنا یوسف کے قاتل کو، اس کو بھی پکڑا جائے گا. لیکن اس طرح کے رویوں کی پرزور مذمت ہونی چاہیے. مگر کنٹینٹ کریشن اور ڈیجیٹل کریٹر جو ہیں، جو ہمارے انفلوئنسر ہیں، ٹک ٹاک کے ہیں، انسٹاگرام کے ہیں، یوٹیوب کے ہیں، فیس بک کے ہیں، فیملی ولاگرز ہیں، ان سب کو کم از کم اپنے رویوں پر، اپنی عادات پر اور اپنے کنٹینٹ پر غور کرنے کی ضرورت ہے. معاشرے میں ایک غصے کا پہلو یہ بھی ہوتا ہے، یا کم از کم خاندان کے لوگ بھی اس لیے بھی آپ پر چڑھ دوڑتے ہیں، آپ پر غصہ کرتے ہیں، آپ کے ساتھ آپ کے خلاف سازشیں کرتے ہیں کہ ان کو لگتا ہے کہ یار یہ فیملی کی بدنامی کا معاملہ ہے. لیکن ہمیں اس سے کیا لگے، جب ایک فیملی کو کوئی اس سے فرق نہیں پڑتا تو کسی دوسرے کو اس سے فرق نہیں پڑنا چاہیے. لیکن ہمارے یہاں کنٹینٹ کریشن یا فیملی ولاگنگ جو ہے، سچ پوچھیے تو وہ کوئی اچھا انہوں نے ماحول نہیں دیا پاکستان کے اندر. ان کو سوچا فیملی ولاگنگ کے اور بہت سارے پہلو ہیں جس پہ ہم بات کر سکتے ہیں، لیکن اگر اس طرح کا کنٹینٹ آپ دے رہے ہیں، اس طرح میں نے چند مثالیں آپ کو دی ہیں، تو ڈیفینیٹلی بات ہے لوگ آپ سے نفرت کریں گے. اور جب ملینز اور لاکھوں لوگ یا کروڑوں لوگ آپ سے متاثر ہوتے ہیں تو پھر اس کا اثر قدرتی طور پر آپ کی اپنی زندگیوں پر بھی پڑنا شروع ہو جاتا ہے. اس پہ دوسرا پہلو بھی ایک بہت نمایاں ہے. ہمارے ایک پرینک کلچر بڑا چلا ہے، بیٹی باپ اور میاں بیوی آپس میں پرینک کر رہے ہیں اور انتہائی واہیات اور غیر مہذب حرکتیں. اس کے بعد ایک اور طریقہ کار ہمارے یہاں ڈیجیٹل جو ہمارے یہاں چینلز آئے، انہوں نے چھوٹی چھوٹی لڑکیوں کے ہاتھ میں مائک پکڑا دی ہے. وہ مختلف شاپنگ مالز میں جاتی ہیں، مختلف جو ہے وہ مارکیٹس میں، ہائپر مارکیٹس میں جاتی ہیں، اور وہاں جا کے جو سوال پوچھے جاتے ہیں کہ تم ایک لڑکی لڑکے سے سوال پوچھ رہی ہے، تمہیں کس طرح کی لڑکی پسند ہے، اگر تمہیں کسی کو پرپوز کرنا پڑے تو کیسے کرو گے، اپنی بیوی کو پہلے دن کس نام سے پکارو گے، اپنی بیوی کو پہلے رات کے لیے کیا تحفہ دو گے. یہ سوالات ایکچولی ہم نے سنے سوشل میڈیا کے اوپر. تو دیکھیے ہر چیز کے مثبت پہلو بھی ہوتے ہیں، منفی پہلو بھی ہوتے ہیں. آپ کنٹینٹ کریٹ کریں، آپ سٹوریز بنائیں، آپ ریلز بنائیں، لیکن ہم اس کو ایک بالکل ڈیفرنٹ وے سے بھی اس کو کر سکتے ہیں، ڈیفرنٹ اینگل سے بھی ہم چیزوں کو دیکھ سکتے ہیں. تو فیملی ولاگنگ ہو، پرینک کا ہمارے یہاں کلچر ہو، یا یہ جو ہمارے یہاں 18-20 سال کی لڑکیاں چھوٹی چھوٹی بھی کالجوں سے بھی فری نہیں ہوئی،
ان کے ہاتھ میں ڈیجیٹل ٹی وی والوں نے مائک دے دی ہیں اور وہ ڈیفرنٹ طرح کا جو کلچر اس کو بنایا جا رہا ہے. یہ انتہائی افسوسناک ہے. اس کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے کیونکہ ساری چیزیں آپس میں کہیں نہ کہیں ریلیٹ ہیں. میں اسی لیے میں نے بتایا کہ ٹھیک ہے ہم اس بات کی مذمت کرتے ہیں کہ جو ابھی دو دن میں 3 قتل ہو گئے اور اس سے پہلے جو 2-3 واقعات ایسے مختلف شہروں میں ہو چکے ہیں کہ زخمی ہوئے لوگ, اسی طرح ڈیجیٹل کریٹر یہ معاملہ ہوا, ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں. آج بھی کرتے ہیں, کل بھی کرتے تھے. لیکن میں اس کے دوسرے پہلو بھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ پاکستان کے اندر فیملی ولاگنگ کے نام پر, پرینک ولاگنگ کے نام پر, یا پاکستان کے اندر ڈیجیٹل کریٹرز نے جو ادھم مچا رکھا ہے, جو ایک دنیا ایک عجیب قسم کا تماشا لگا رکھا ہے سوشل میڈیا کے اوپر, تو اس سوشل میڈیا کے اوپر بھی اس طرح کے رویوں پر بہرحال ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے.